बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप भी मर्दाना कमज़ोरी की वजह से ज़हनी परेशानी का शिकार हैं? क्या आप अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में खुश नहीं हैं और शर्मिंदगी महसूस करते हैं? क्या आपने बहुत सी महंगी अद्वियात इस्तेमाल की लेकिन कोई खातर ख्वाह फ़ायदा नहीं हुआ? वक़्त से पहले थक जाना, सुस्ती आपकी ज़िंदगी का मामूल बन चुकी है। क्या आप अपनी खोई हुई ताकत और इत्मीनान को दोबारा बहाल करना चाहते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है, तो ये वीडियो ख़ास आपके लिए बनाई गई है। आज हम आपको एक ऐसा नायाब और सादा नुस्खा बताएंगे जो हैरत अंगेज़ है। सिर्फ दो ख़ास चीज़ें जिन्हें पानी में हल करके इस्तेमाल करने से ज़िंदगी बदल जाएगी। ये नुस्खा ना सिर्फ मर्दाना कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करता है, बल्कि जिस्म में नई रूह फूंक देता है। हम आपको इस वीडियो में मुकम्मल तैयारी का तरीका और इस्तेमाल का सही वक़्त भी बताएंगे। लिहाजा इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी मिस ना करें, क्योंकि ये आपकी सेहत का मामला है। अधूरी मालूमात हमेशा नुकसानदा होती हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। हम कदम ब कदम आपको जड़ी बूटियों के इंतखाब से लेकर खुराक तक सब समझाएंगे। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी अज़वाजी ज़िंदगी दोबारा खुशियों से भर जाएगी। आइए जानते हैं वो कौन सी जड़ी बूटियाँ हैं और इनके बेशुमार फ़वाइद हैं। बेशुमार फ़वाइद जान लेते हैं। ये नुस्खा जिस्मानी मदाफ़ती निज़ाम को ताकतवर बनाकर कमज़ोरी का खात्मा करता है। ये खून की गर्दिश को बेहतर बनाता है, जिससे जिस्म के तमाम अज़ा फ़ाल हो जाते हैं। असाबी तनाव और दिमागी थकन को दूर करने के लिए ये बेहतरीन टॉनिक है। ये कुदरती तौर पर टेस्टोस्टेरोन के लेवल को मतवाज़न करने में मदद देता है, पट्ठों की मजबूती और जिस्मानी तवानाई में फौरी इजाफे का बास बनता है, मादा मनविया को गाढ़ा करता है और इसकी पैदावार में इजाफा करता है। अज़वाजी मिलाप के दौरान टाइमिंग जोश व खरोश को बढ़ाता है। नाज़रीन, गुर्दों और मसाने को ताकत देकर पेशाब के मसाइल हल करता है। यह जिस्म में चुस्ती पैदा करता है और सुस्ती काहली को दूर भगाता है। बढ़ती उम्र के असरात को रोकने, जवानी को बरकरार रखने में मामन है। इसका मुस्तकिल इस्तेमाल चेहरे की रंगत को निखारता है और खून साफ करता है। यह मुकम्मल तौर पर कुदरती है और कीमियाई अज्जा के मदर असरात से पाक है। नंबर 1 पर अज्जा है असगन नागौरी। ये जड़ी बूटी मर्दाना हार्मोन्स की पैदावार में कलीदी किरदार अदा करती है। इसे ताकत का ख़जाना कहा जाता है, जो मर्दों के ख़ास कमज़ोरी दूर करती है और कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करके ज़हनी दबाव स्ट्रेस को ख़त्म करती है। असगन नागौरी पट्ठों को लोहे जैसा मजबूत बनाने की सलाहियत रखती है। ये मर्दाना बांझपन के मसाइल को हल करने में इंतहाई मददगार है। जिस्मानी थकन को फौरी ख़त्म करके तवानाई की लहर दुड़ा देती है। यह पुराने से पुराने असाबी दर्द के लिए भी मुफीद है। नींद की कमी के मसले को हल करके परसकून नींद लाती है। मदाफ़ती निज़ाम को इतना मजबूत करती है कि बीमारियां करीब नहीं आती। ये स्पर्म काउंट और इनकी क्वालिटी में नुमायाँ बेहतरी लाती है। शुगर की वजह से होने वाले जिस्मानी कमज़ोरी का बेहतरीन इलाज है। इसका रोज़ाना इस्तेमाल जवानी को देर तक बरकरार रखने का ज़ामन है। नंबर 2 पर अज्जा है सफ़ेद मूसली। सफ़ेद मूसली को कुदरती वैगरा के दौर पर जाना जाता है। ये मादा मनविया की कमी, पतलेपन का शर्तिया इलाज है। अज़वाजी लम्हात की लज्जत और दुरानिये को बढ़ाने के लिए लाजवाब है। यह जिस्म के खुलियात की मरम्मत करती है, नई तवानाई पैदा करती है। जोड़ों के दर्द और कमर की तकलीफ़ में मुब्तला मर्दों के लिए तोहफ़ा है। यह जिगर की इस्लाह करती है और निज़ाम हाजमा को दुरुस्त करती है। खून के शरियानों को खोलती है, जिससे मर्दाना अज़ा को तक़वियत मिलती है। सुस्ती, काहली और हर वक्त की थकन को जड़ से उखाड़ फेंकती है। यह एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है जो जहरीले मादों को निकालती है। वज़न बढ़ाने और जिस्म को सुडौल बनाने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। इसका इस्तेमाल मर्दाना बांझपन के खिलाफ डाल का काम करता है। यह आपके जिस्मानी ढांचे को मजबूत और तवाना बनाती है। नंबर 3 पर अज्जा है सालब मिस्री। सालब मिस्री अपनी मुग़ल्लज़ खसूसियात की वजह से
بہت مشہور ہے۔ یہ منی کے قطروں کے گرنے جریان جیسے مسائل کو حل کرتی ہے۔ اعصابی کمزوری یادداشت کی بہتری کے لیے اکثیر ہے۔ یہ مردانہ اعضاء میں سختی اور انتشار کو پیدا کرتی ہے۔ پٹھوں کے کھچاؤ درد کو ختم کر کے سکون فراہم کرتی ہے۔ اس کا استعمال مادہ تولید کو گاڑھا کر کے صورت نزال کو روکتا ہے۔ یہ گردوں کو طاقت فراہم کرتی ہے جس سے پورے جسم کا نظام بہتر ہوتا ہے۔ خون کی کمی کو دور کر کے چہرے پر سرخی اور رونق لاتی ہے۔ کمزور جسم والے افراد کے لیے یہ کسی نعمت سے کم نہیں۔ یہ خلیات کی ٹوٹ پھوٹ کو روک کر بڑھاپے کو قریب نہیں آنے دیتی۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ جڑی بوٹی ایک مکمل ٹانک ہے۔ اس کے باقاعدہ استعمال سے مردانہ کمزوری کا نام و نشان مٹ جاتا ہے۔ نمبر 4 پر اجزاء ہے گوکھڑو۔ گوکھڑو پیشاب کی نالی کے انفیکشن، گردے کی پتھری کو دور کرتا ہے۔ یہ ٹیسٹون لیول کو قدرتی طور پر بڑھانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ کھلاڑیوں اور باڈی بلڈرز کے لیے یہ قدرتی انرجی بوسٹر ہے۔ یہ جسمانی رغبت خواہش کو بڑھانے میں بے مثال کام کرتا ہے۔ جسم کی اضافی چربی کو جلا کر عضلات کو مضبوط بناتا ہے۔ مثانے کی گرمی کو ختم کر کے اسے ٹھنڈک کو طاقت دیتا ہے۔ یہ دل کی صحت کے لیے بھی مفید ہے اور بلڈ پریشر نارمل رکھتا ہے۔ مردانہ بانجھپن میں سپرم کی حرکت پذیری کو بہتر بناتا ہے۔ اس کا استعمال جسمانی چستی پھرتی میں اضافہ کرتا ہے۔ یہ جگر کی سوزش کو کم کرنے میں انتہائی مؤثر پایا گیا ہے۔ اس کے استعمال سے مردانہ اعضاء کی نشو و نما بہتر ہوتی ہے۔ یہ ایک سستا لیکن بے حد طاقتور قدرتی علاج ہے۔ نمبر 5 پر اجزاء ہے عکر کرہا۔ عکر کرہا اعصابی تحریک پیدا کرنے والی سب سے طاقتور جڑی بوٹی ہے۔ یہ فوری طور پر خون کے بہاؤ کو محسوس اعضاء کی طرف موڑ دیتی ہے۔ یہ دانتوں کے درد سے لے کر مردانہ کمزوری تک ہر مرض کی دوا ہے۔ ازواجی عمل کے دوران بے پناہ سختی اور جوش پیدا کرتی ہے۔ یہ مردانہ عضو کے ڈھیلے پن کو مکمل طور پر ختم کر دیتی ہے۔ اس کی تاثیر گرم ہے جو سرد مزاج والوں کے لیے بہترین ہے۔ یہ بلغم کو صاف کرتی ہے اور پھیپھڑوں کو طاقت دیتی ہے۔ مردانہ جراثیم کی تعداد میں اضافے کے لیے اس کا کوئی ثانی نہیں۔ یہ جسم کے ہر حصے میں خون کی روانی کو تیز کر دیتی ہے۔ اسے مجنوں اور تلاؤں میں خاص طور پر شامل کیا جاتا ہے۔ اس کا تھوڑا سا استعمال ہی جسم میں آگ جیسی گرمی پیدا کرتا ہے۔ عکر کرہا مردانہ طاقت کے حصول کا ایک قدیم اور آزمودہ نسخہ ہے۔ اب تیاری کا طریقہ دھیان سے نوٹ کریں۔ اس خاص نسخے کی تیاری کے لیے صاف ستھری جڑی بوٹیاں خریدیں۔ تمام جڑی بوٹیوں کو پہلے دھوپ میں رکھ کر اچھی طرح خشک کر لیں۔ جب جڑی بوٹیاں پوری طرح خشک ہو جائیں تو انہیں صاف کر لیں۔ آبسنگن نگوری سفید موسلی سالب مصری کو برابر وزن میں لیں۔ ان تمام اجزاء کو گرائنڈر یا حمام دستے میں ڈال کر باریک پیس لیں۔ صفوف اتنا باریک ہونا چاہیے جیسے کپڑے سے چھنا ہوا میدا ہو۔ اب اس صفوف میں حسب ضرورت مصری یا شہد شامل کر سکتے ہیں۔ دو خاص چیزیں مثلاً تہم بلنگا یا اسپغول الگ سے تیار رکھیں۔ ایک گلاس نیم گرم پانی لیں اور اس میں یہ صفوف ایک چمچ ڈالیں۔ اسے اچھی طرح مکس کریں تاکہ کوئی گٹھلی باقی نہ رہے۔ اگر چاہیں تو اس مکسچر کو 5 منٹ کے لیے ڈانپ کر رکھ دیں۔ پانی کا درجہ حرارت اتنا ہو کہ آپ اسے آسانی سے پی سکیں۔ تیاری کے دوران صفائی کا خاص خیال رکھیں تاکہ جراثیم نہ رہیں۔ اس تیار شدہ صفوف کو کسی شیشے کے خشک مرتبان میں محفوظ کر لیں۔ آپ کا جدوئی نسخہ اب استعمال کے لیے بالکل تیار ہے۔ استعمال کرنے کا طریقہ: اس نسخے کو روزانہ رات کو سونے سے پہلے 1 گھنٹہ پہلے استعمال کریں۔ 1 چمچ صفوف نیم گرم پانی یا دودھ کے ساتھ لینا سب سے بہتر ہے۔ خالی پیٹ استعمال کرنے سے اس کے نتائج زیادہ تیزی سے ملتے ہیں۔ مسلسل 40 دن تک اس کا استعمال مکمل مردانہ طاقت فراہم کرتا ہے۔ استعمال کے دوران تلی ہوئی اور کھٹی چیزوں سے مکمل پرہیز کریں۔ اس نسخے کے ساتھ کثرت سے پانی پینا گردوں کے لیے مفید ہے۔ ہلکی ورزش کو اپنا معمول بنائیں تاکہ دوا خون میں جذب ہو سکے۔ نتائج آنے میں چند دن لگ سکتے ہیں، اس لیے صبر باقاعدگی رکھیں۔ خبردار، بہت سے لوگ ویڈیو کو یہاں چھوڑ دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اس نسخے کے ساتھ اصلی شہد اور زیتون کا تیل کا استعمال لازمی ہے۔ اس کے بغیر یہ نسخہ ادھورا ہے کیونکہ یہ چیزیں جڑی بوٹیوں کے اثر کو
جذب کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ براہ کرم نوٹ فرمائیں کہ یہ معلومات صرف عام معلومات کے لیے ہیں۔ یہ کسی بھی نسخے کو باقاعدگی سے استعمال کرنے سے پہلے اپنے مستند حکیم یا ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں، خاص طور پر اگر آپ کو کوئی دائمی بیماری ہو۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔